ہر ظلم ہر زیادتی کے خلاف کھڑا رہا ہے. یہ صورتحال جو آج پیدا ہوئی ہے اس کا ادراک ہم نے 15 دن پہلے لگا لیا تھا, اور 15 دن پہلے ہم نے اپنے بلوچ دوستوں ساتھیوں صحافیوں کو مدعو کیا تھا اس مسئلے پر, اس مدعے پر بات کی جائے اور اس کا کوئی حل تلاش کیا جائے. دیکھیں اس وقت حکومت پاکستان جس نے انٹرنیشنل گورنمنٹ پر سائن کیے ہیں, جس کو UDHR کہتے ہیں, یونائٹیڈ ڈکلریشن آف ہیومن رائٹس, اس میں سب سے بڑا جو ہے وائلیشن جو ہو رہی ہے وہ لوگوں کے جان و مال کی بربادی ہو رہی ہے, صحافیوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں, وہ رپورٹنگ نہیں کر پا رہے. دوسری سائڈ ایجنسیاں ہوں یا دوسری سائڈ کے لوگ ہوں, ہر طرف پر دباؤ ہے. اسی طرح اسی بات کے بعد کے ساتھ جو کہ بڑے اہم آرڈیننس میں لکھا ہوا ہے اس کی بھی حکومت نے سائن کیے ہوئے ہیں, اس پہ عمل نہیں کیا جا رہا اور لوگوں کے جانوں جاننے کے حق پہ قدم لگایا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حکومت خود اپنی رٹ وہاں پر قائم نہیں رکھ پا رہی, اور وہ اس طرح کے مظالم کر کے اس طرح کی چیزیں کر کے جاننے کا حق لوگوں تک جو خبریں پہنچانے کا حق ہے اس سے لوگوں کو محروم کرنا چاہ رہی ہے, جس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں. فوری طور پر جتنی اس قسم کی پابندیاں ہیں وہ جو صحافتی اس پر لگائی گئی ہیں ان کو ختم کیا جائے, اور آج عملی طور پر یہ پوزیشن ہے کہ سوائے کوٹا کے اور کوئی پریس کلب جو ہے وہ فنکشنل نہیں ہے, وہاں لوگ نہیں جا پا رہے, صحافیوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں, اور یہ ایک ایسا کام ہے جس کی ذمہ دار صرف اور صرف اسٹیٹ ہے. ہم اس کے لیے کسی اور کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے کہ فلاں نے کیا اس نے کیا, یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ وہاں پر امن قائم کرے اور وہ امن کی عملداری قائم کرے. ہم اس کے ساتھ ہی پابندی لگا دی, جو کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے سارے ظلم زیادتی میں ڈائریکٹلی شامل ہے. وہ یہ نہیں کہہ سکتی اپنی جان چھڑا سکتی کہ جی ہمیں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. جو پوچھ لیے جس پہلے بات ہوئی اس وقت عملی طور پر جتنے سوائے کوئٹہ کے کوئی پریس کلب یا فنکشنل نہیں ہے. ہمیں رپورٹیں آ رہی ہیں کہ آپ بھی اپنے پریس کلب میں نہیں جا پا رہے, وہ جگہ جہاں سارے بیٹھ کے اپنی بات کرتے ہیں اپنی بات کہتے ہیں کچھ سے ملتے ہیں کچھ کانٹیکٹ ہوتے ہیں وہ نہیں کر پا رہے. ان کی رپورٹنگ جو ہے ان پہ پابندی ہے, اگر کوئی رپورٹنگ کرتے ہیں تو اس پہ اوپر سے انسٹرکشن ہوتی ہیں کہ یہ یہاں نہیں چھاپی جائے گی, سب کی وہاں چھاپی جائے گی. بھائی آپ کون ہوتے ہیں اس بات کا فیصلہ کرنے, اس بات کا فیصلہ صاف ہی کرے گا کہ اسے پابندی کہاں چھپنی ہے کہاں نہیں چھپنی ہے. تو اس طریقے کی اکثر دوستوں نے جیسے کہا کہ آپ 88 اس پوزیشن میں آ گئے ہیں, میں کہتا ہوں اس سے ورس کنڈیشن میں آ گئے ہیں. 88 میں جو ہوتا تھا وہ تو یہ تھا کہ وہ لوگ موجود ہوتے تھے, اگر کوئی انہوں نے کسی کی قدم لگانی تھی تو آگے بیٹھا ہوتا تھا بریگیڈیئر, کچھ بار ویژول ہوتے تھے. اب تو ویژول نہیں ہے, اب تو پتہ ہی نہیں کہ کون لوگ کے پیچھے ہیں اور کون لوگ سیون ڈورن کہتے ہیں ہم نہیں کر رہے, دوسرے لوگوں سے کہتے ہیں سیون ڈورن شروع کر رہے, کوئی اب کس کے پاس ہونے جائیں کہاں پوچھیں اور کیا کریں. یہ ساری صورتیں آپ لوگ ہندوستان کی, اور ہم مطالبہ ہمارا یہی ہے کہ باہر ہم تو گورنمنٹ سے کہہ سکتے ہیں کوئی دن پہ جو قدر لگائی جا رہی ہے کہنے کے جاننے کے ہاتھ میں ختم کریں, اخبار کا کوٹا بحال کر اشارات کا تاکہ وہ اپنے فرائض کے صحیح طریقے سے انجام دیں. بس چلو اچھا سر, بلوچستان کے حالات خراب ہیں اور پریس کلب تمام بڑھ رہے ہیں, کا منصوبہ ایک طرف ہے حکومت کے بلند و بام کام ہے کہ ہم نے امن قائم کر دیا, تو اس ان سب تناظر میں آپ کا یہ احتجاج آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں کیا کہنا چاہیے؟ دیکھیے نہ تو کہیں ہو اگر امن قائم ہو سکے وہ اپنی انسٹالیشن کا پروسیس فائنل کر سکتے ہیں. امن کا تو یہ حال ہے کہ کوئٹہ جیسے شہر پولیس کے جو سینئر آفیسرس ہیں ان کو قتل کیا جا رہا ہے, ان کو مارا جا رہا ہے, اس کے بعد جس طریقے سے اور لوگ پنجاب کے یا اس سے پہلے سندھی دوست ہمارے بھائی مارے گئے, اس سے آپ اندازہ لگا رہے ہیں کتنی ان کی وہ صحافی برادری کو جو مشکلات پیش آ رہی ہیں اس حوالے سے کہہ رہے ہیں. دیکھیے یہ جب گھومتے ہیں اپنے ریٹ قانون اپنی ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتی تو اسی قسم کے حرکتوں میں اسی قسم کے ہتھ کنڈوں پہ اتر آتی ہیں کہ وہ صحافت پابندی لگائیں تاکہ خبر لوگوں تک پہنچ نہ سکے لوگ جان نہ سکیں. اس میں جیسے پہلے میں نے کہا ایک تو سب سے پہلے وائلٹ ہو رہا ہے ان کا تو حق جاننے کا, ہر فرد کو جاننے کا. 45 ارب ڈالر کا ایک منصوبہ ہے جو چین کی طرف سے صورت میں ہمیں مل رہا ہے, ٹھیک ہے بلوچستان کے اندر خصوصاً گوادر بورڈ کی اب بات کریں تو پھر یہ بلوچستان کے حالات بھی جو ہے وہ خراب ہو رہے ہیں,
ٹھیک ہے, ان دونوں چیزوں کا اگر ہم ملا کر ایک بات کریں تو کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے بات پھر مجھے پتہ نہیں آپ اس کو چلا پائیں گے نہیں چلا پائیں گے, بات بالکل سیدھی اور سمپل ہے. یہ سی پیک کا منصوبہ جو ہے یہ حکومت ہماری جس طرح پہلے طالبان جو طالبان بیڈ طالبان کر کے بلیک میل کر کے پیسے زیادہ زیادہ اینٹ لینے کی کوشش کرتی تھی اپنے برادری انٹرنیشنل برادری سے, یہ اسی ڈرامے کا ایک حصہ ہے. یہ سمجھ رہے ہیں اس قسم کی حد کر کے اس قسم میں توسط دے کے کہ وہاں امن کی ضرورت ہے, ہمیں مزید پیسوں کی ضرورت ہے, مزید وہاں پر ہم نے کرنا ہے, تو یہ اب یہ نہیں بات مانی جائے گی. اب دنیا جانتی ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں, اور آپ نے اگر اپنی اس روش کو نہ بدلا تو پھر بہت خطرناک اس کے نتائج نکلیں گے. سی پیک جو ہے وہ خالی چائنا پاکستان کا مسئلہ نہیں, اس کے پیچھے پورے ورلڈ کی ویژن جو ہے اس کا دار و مدار ہے, اور پوری دنیا آپ کو اس کے رستے میں آ رہے ہیں کہ کبھی اس کو سننے بدماشی کر کے اور لوگوں میں ڈال کے یہ پروچی جو ہے وہ یوں کر رہے ہیں, فلانے یوں کر رہے ہیں, سی یوں کر رہے ہیں, یہ ڈرامے بازی ہم نہیں کر رہے ہیں. اب دنیا اس کو جان کے دیکھے, 60 سے زیادہ ممالک جو ہے اس کے بینیفیشری ہیں, اس میں 9 ٹریلین جو ڈالرس ہیں اس کا لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے انڈسٹری کے, جس سے اس کا سارے ہمیں بھی پہنچے گا, ہمارے لوگوں کو پہنچے گا. بات کہنے کی ضرورت یہ ہے کہ بلوچستان کے لوگ اب فیصلے میں شریک کریں, ان کو بتائیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کیا اس میں بینیفٹ ہم لے رہے ہیں, اور بلوچستان کے لوگوں کیا دل دے رہے ہیں. اور جب تک آپ بلوچستان کے لوگوں کو اس بات میں نہیں دیں گے, وہ نہیں بتائیں گے, سارے پرابلم میں حصہ دار نہیں بنائیں گے, اس کے مطابق تو یہ بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ.